अस्सलाम वालेकुम जनाब, तमाम हाज़रीन और नाज़रीन जो देख रहे हैं और सुन भी रहे हैं। जैसे मुझे ख़्याल आया पहले और मैंने वीडियो अपलोड की, आप आज मैंने सोचा कि आपको एक और चीज़ बताता चलूँ। 3-4 साल पहले मैंने यूट्यूब पे ऑडियो लेक्चर अपलोड किए थे, मेरे चैनल पे मौजूद हैं, आप अगर सर्च करें उसमें लताइफ़ का ज़िक्र है। तो लताइफ़ क्या है बेसिकली, ये 7 लताइफ़ होते हैं जिस्म में। ये वो चीज़ें हैं जो आम तौर पे डिस्कस नहीं होती, ना लोगों को उसके बारे में पता है। असल में रूहानियत इन्हीं से शुरू होती है। ये 7 लताइफ़ जो हैं, ये कुछ लोग इसको एनर्जी पॉइंट्स भी कहते हैं, कुछ लोग इसको यूँ समझ लें कि स्टोरेज पॉइंट कहते हैं, कि जहाँ पे अल्लाह का नूर जो है वो जमा होता है। और कुछ लोग इसको रूह के हिस्से भी कहते हैं, कि 7 रूह के हिस्से हैं और ये ट्रैवल करते हैं। इंग्लिश में एक, अगर आप यूट्यूब पे सर्च करें, सिर्फ सर्च के हद तक एक टर्म यूज़ होती है, उसको कहते हैं एस्ट्रल ट्रैवल। एस्ट्रल ट्रैवल जो होता है वो यही है बेसिकली, कि आपकी रूह जो सी है वो ट्रैवल करती है। और देखें कि काफिर भी इसमें कितने आगे जा चुके हैं और इस पर काम कर रहे हैं, और हमारे मुसलमान जो हैं उन्हें पता ही नहीं है। जितने भी औलिया अल्लाह होते हैं, इनको बेसिकली ये एस्ट्रल ट्रैवल ही मिलता है, और इसी के ज़रिए ये आगे जल जाते हैं। 7 लताइफ में जो सबसे पहला लतीफ़ा होता है उसको लतीफ़ा कल्ब कहते हैं। ये दिल वाली जगह पे ही होता है, इसको थोड़ा सा दिल से नीचे वाली जगह पे कंसीडर किया जाता है, 2 उंगलियां नीचे। जब हम जिक्र करते हैं बहुत ज़्यादा, तो ये लतीफ़ा जो उनसा है, ये इसमें नूर पैदा होता है और अल्लाह ताला की तजलियात उतरती हैं और ये सिलसिला आगे बढ़ता है। इसकी डिटेल तो बहुत ज़्यादा है, लेकिन मैं अभी चंद अहम बातें सिर्फ बताना चाह रहा हूँ। तो लतीफ़ा कल्ब जो है वो जब रोशन होता है, तो आपकी रूह का ये वाला हिस्सा जो लतीफ़ा कल्ब कहलाता है, ये ट्रैवल करने के काबिल हो जाता है। ये फिर जिस्म से बाहर निकलता है, हलचल मचाता है, आपको महसूस होता है कि ये इसमें ताकत आती जा रही है। तो ये कैसे होता है? ये नफ्स की मुखालफत से ताकतवर होता है। और नफ्स की मुखालफत कैसे है? जब आप शरीयत को फॉलो करते हैं तो ऑटोमेटिकली ये नफ्स की मुखालफत होती है, आप गुनाह के अगेंस्ट से आते हैं और नेकी की तरफ बढ़ते हैं, तो धीरे धीरे ये रोशन होना शुरू होता है। लेकिन ज़िक्र के साथ, सिर्फ ज़िक्र के बगैर नहीं है कि आप ऐसे रोशन कर लें। इसके बारे में मुख्तलिफ टर्म्स यूज़ होती हैं। कुछ लोग कहते हैं 50,000 साल अगर आप जिक्र करें तो ये रोशन हो जाता, तो बहुत बड़ी बात है, फिर भी गारंटी नहीं है। फिर जो इसकी में मज़ीद टर्म यूज़ होती है वो ये कहा जाता है कि अगर आप के शेख हों आपके ऊपर, तो उनसे ये नूर आपको हासिल होता है, तो फिर ये जल्द हो जाता है। मतलब फिर भी कुछ लोग इसके बारे में कहते हैं कि 40 दिन से 12 साल का अरसा लगता है। और कुछ सलासिल ऐसे हैं जहाँ पे कम टाइम लगता है, जल्दी हो जाता है। लेकिन इसके साथ बहुत सारी रिक्वायरमेंट्स हैं। आप शरीयत की पाबंदी है, हलाल रोज़ी है, सब्र शुक्र है, अल्लाह अल्लाह ताला से रब्ता, मतलब दिली दिल में अल्लाह को याद करना सारा दिन, सारा फोकस, फर्स्ट प्रायोरिटी, जो मैंने पहले भी लेक्चर अपलोड किया था, फर्स्ट प्रायोरिटी अल्लाह की ज़ात हो। और ये सारी चीज़ें हैं, ये एक मिल के एक मिक्सचर बनता है, और नेकी की तरफ सोच हो, और साथ में इबादत वगैरह के मामला भी ठीक हो, लोगों से सलूक भी ठीक हो। मतलब सारी चीज़ें जब मिलजुल के एक आस्ता सा एक मिक्सचर बनता है, तो ये बेसिकली इंसान की तरक्की होती है। जो 7 आसमान हैं, इनसे ऊपर भी मामलात हैं। सातों आसमान के बाद कायनात ख़त्म नहीं हो रहती है, इसके ऊपर लोहे महफूज है, लोहे महफूज से ऊपर भी जगह इंशाल्लाह आगे चल के बताऊँगा। पहला आसमान जो है वो ज़मीन से 500 नूरी साल के फासले पे है। और ज़मीन का जो रेडियस है वो 40,000 किलोमीटर, अगर आप गूगल पे भी सर्च करें। तो अगर आप रोशनी की रफ्तार से भी ट्रैवल करें, जो कि 3,10,000 किलोमीटर पर सेकंड है, तब भी आप ज़मीन के तकरीबन 7.5 पौने 8 चक्कर लगा सकते हैं 1 सेकंड में। तो उस रोशनी की रफ्तार से अगर आप आसमान की तरफ ट्रैवल करें तो 500 साल लगते हैं। आप अंदाज़ा करें कि 500 साल आपकी ज़िंदगी हो और आप उस रफ्तार से ट्रैवल करें, जो कि साइंस अभी तक नहीं कर सकी। इतनी स्पीड है ही नहीं किसी चीज़ की इनके पास, के मुसलसल 500 साल, तब जाके पहला आसमान आएगा। तो पहले आसमान का इतना फासला है, फिर 500 साल की उसकी गहराई है, उसके अंदर आबादी है, अपना ही क्या क्या बना हुआ है, अल्लाह बेहतर जानता है जो कुछ वहाँ पे है। फिर इसी तरह दूसरा आसमान जो है और पहला आसमान के दरमियान में 500 साल नूरी साल की खला है। फिर दूसरा आसमान है, फिर वो भी इतनी गहरा है। फिर तीसरा, चौथा, सब में इतनी खला भी है 500 साल की, और उनकी गहराई भी इतनी है। तो मैंने एक दफ़ा रफ एस्टिमेट लगाया था कि सिर्फ अगर मैं 500 साल को ही कंसिडर करूँ, हालांकि एक जो डब्बा होता है, अगर उसकी चौड़ाई, लंबाई, ऊंचाई सब करें तो उसका हिसाब डिफरेंट होता है। तो 1 खरब और 26 अरब ज़मीनें सिर्फ एक एंगल पे आ सकती हैं एक आसमान में। तो अंदाज़ा करें कि 40,000 किलोमीटर रेडियस है ज़मीन का। आज तक कोई बंदा ये नहीं कह सकता मैंने सारी ज़मीन पैदल फिरी है। उसमें समंदर के 3 हिस्से हैं, खुश्की का एक है। तो हम पूरी ज़मीन पे पैदल नहीं फिर सकते, किसी चीज़ पे भी ऐसे नहीं ट्रैवल कर सकते कि हम एक एक जगह को देखते हुए जाएं और समझते हुए जाएं। तो इतनी ज़िंदगी नहीं इंसान की होती। तो एक आसमान में अगर 1 खरब और 26 अरब ज़मीनें आती हैं, हालांकि आती इससे ज़्यादा होंगी, मैंने तो वैसे एक रफ एस्टिमेट दे रहा हूँ।
تو سوچیں آپ پہلا آسمان کتنا بڑا ہے، پھر دوسرا کتنا بڑا ہے، تیسرا کتنا بڑا ہے، چوتھا، پانچواں، چھٹا، ساتواں، ان کے درمیان میں خلا، اتنی اتنی خلا بھی ہے، پھر لوح محفوظ سے اتنی آگے فاصلہ کہتے ہیں، پھر لوح محفوظ کے بعد سدرۃ المنتہا تک جو ہے 9 عرش ہیں اللہ تعالیٰ کے، اس کی گہرائی اور لمبائی چوڑائی کتنی ہے ایک ایک عرش کی، تو آپ اندازہ کریں کہ کائنات کتنی بڑی ہے۔ پھر قرآن شریف میں ذکر آتا ہے، آپ نے بھی پڑھا ہوگا کہ کائنات جتنی بھی ٹوٹل ہے اس کی، یہ صرف جنت کی ایک طرف یعنی ایک سائڈ کے برابر ہے، یہ لمبائی یا چوڑائی جس میں ہے، یعنی کہ اگر لمبائی بھی ہے تو چوڑائی کا ہمیں نہیں پتہ جنت کی کتنی ہے، اگر اور چوڑائی کے برابر ہے تو لمبائی کا ہمیں نہیں پتہ جنت کی کتنی ہے۔ اسی طرح دوزخ بھی بہت بڑی ہے، تو اللہ تعالیٰ نے یوں ہی نہیں قرآن میں کہا، اگر آپ پڑھیں بھی کہ جنت دوزخ تو بنا ہی ہے لیکن میں ان دونوں کو بھر دوں گا، تو بھرنے کا کیا مقصد ہے کہ بہت سارے لوگ جو اللہ کے رستے پہ نہیں ہیں وہ بھی اس میں آ جاتے ہیں، مطلب رستے کا مطلب ہے جو جنہوں نے اسلام کو قبول نہیں کیا، تو ایک فرقہ مسلمان ہے اور ایک کافر ہے، یہ دو ہی مین فرقے ہیں، اسی کا فیصلہ ہونا ہے۔ اب تفصیل کی بات تو ہم نہیں جانتے، اللہ بہتر جانتا ہے کہ کب کیا ہوگا، کیسے ہوگا۔ تو لطیفہ قلب جو ہے یہ روشن نب ہوتا ہے تو آپ کی ٹریولنگ سٹارٹ ہوتی ہے، اس کے بعد پھر آگے 6 لطائف اور ہیں، یہ ٹرانسفارمر کا کام کرتا ہے، جب یہ روشن ہوتا ہے تو یہ نور آگے ٹرانسفر کرتا ہے، اور وہ نور جو ان سے پھر اگلے لطائف میں جاتا ہے، پھر وہ کھلتے ہیں اور ذکر کا سلسلہ جاری رہتا ہے، یہ ایک پروسیس ہے بہت لمبا، عام طور پہ کہا جاتا ہے کہ 30 سے 35 سال لگتے ہیں ولایت حاصل کرتے کرتے، تو یہ انسان آستہ آستہ ریفائن ہوتا ہے اور یہ چیزیں بہتر سے بہتر ہوتی ہیں اور انسان آگے سے آگے جاتا ہے، تو یہ ایک پورا نظام ہے، اس کے بارے میں تو بہت ڈیٹیل ہے، بہت سے لوگ مختلف طریقوں سے بتاتے ہیں اس کے بارے میں، اور ذکر بھی مختلف طریقے سے کرتے ہیں، کوئی لسانی کرتے ہیں یعنی زبان سے، کچھ دلی دل میں کرتے ہیں، کیونکہ قرآن شریف میں اس کا ذکر ہے کہ سب سے زیادہ ثواب جو ہے وہ دلی دل میں جو ذکر کیا تھا، خفی ذکر جس کو کہتے ہیں، وہ لوگ کرتے ہیں۔ تو اس کے علاوہ اپنا اپنا طریقہ کار ہے، کچھ لوگ مراقبات پہ زور دیتے ہیں لیکن ذکر پہ نہیں زور دیتے، تو انسان کنفیوز ہو جاتا ہے کچھ سلاسل میں کہ جی مراقبہ کرنا ہے تو ذکر کب کرنا ہے، تو مراقبے میں بھی آپ ذکر ہی کر رہے ہوتے ہیں، یہ کافی ٹرمز ہیں، ہر ایک سلاسل میں ڈفرینٹ ہے، ایک کتاب میں پڑھ رہا تھا کہ تقریباً دنیا میں 200 سلاسل ہیں، ویسے 4 اہم ہیں جو سب سے اہم ہیں، جن میں سوروردی ہے، نقش بندیہ ہے، ویسے جس کے ساتھ ویسیہ بھی لکھا جاتا ہے، اس کے علاوہ قادری ہے، چشتی ہے، اور مین تو یہ 4 گنے جاتے ہیں، لیکن اس کے علاوہ جو سلاسل ہیں ٹوٹل، جن کی طرح جو ذیلی کہہ سکتے ہیں، جو انہی سے آگے سلاسل سے سلاسل بنے اور جو کوئی بڑے بڑے اولیاء اللہ گزرے ان کے نام کے ساتھ وہ اٹیچ ہو گئے، لیکن سلاسل جو مین 2 ہیں عام طور پہ جو لوگوں کو پتہ ہے تھوڑا بہت، وہ جو تمام سلاسل ہیں حضرت علی کرم اللہ وجہ کے نیچے آتے ہیں، اور آپ کو امام طریقت بھی کہا جاتا ہے کہ آپ تمام کائنات میں جو ولایت اس کے امام ہے طریقت کے، اور اس کے علاوہ جو ایک سلسلہ نقش بندیہ ویسیہ ہے یہ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کے نیچے آتا ہے، اور یہ ایک انڈیویجول سلسلہ ہے جو آپ کے نیچے آتا ہے، اس کا اپنا فیض ہے اور باقی سلاسل کا اپنا فیض ہے، اور لیکن یہ نہیں کہتے کہ کون بڑا ہے کون چھوٹا ہے، کیونکہ یہ دنیاوی معاملات نہیں ہیں کہ اس میں مقابلہ کیا جائے، لیکن نارملی جنرلی کیونکہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ جو ہیں وہ پہلے خلیفہ ہیں مسلمانوں کے، تو انہیں افضل سمجھا جاتا ہے، تو وہ کہتے ہیں کہ پہلا فیض کا سلسلہ وہیں سے جاری ہوتا ہے اور تمام سلاسل کو جاتا ہے، تو یہ بھی ایک ٹرم یوز ہوتی ہے، لیکن جیسے میں کہوں گا کہ فیلڈ اتنی بڑی ہے کہ آپ جس سے ملیں گے وہ اپنے طریقے سے بتائے گا، تو یہ ایک جنرل سی انفارمیشن تھی، میں نے کہا آپ کو آج بتا دوں۔ لطیفہ قلب جو ہے یہاں سے شروعات ہوتی ہے روحانیت کی، جب یہ 7 لطائف کھل جاتے ہیں تو ٹریولنگ کی آپ کو فل کیپیسٹی مل جاتی ہے، لیکن وہ پھر بھی آپ کو بغیر شیخ کے بغیر استاد کے آپ آگے نہیں جا سکتے، اور ایسا نہیں ہے کہ آپ خود جائیں گے تو 50,000 سال اگر لیٹ سے لگتے ہیں، تو ہماری تو زندگی 70 سال 80 سال 100 بھی ہو جائے تو بہت بڑی بات، تو 70 تو 5 مطلب 50,000 سال تک ہم کیسے انتظار کر سکتے ہیں، تو جو شیخ ہوتے ہیں وہ آپ کو بہت جلد لے جاتے ہیں، وہ چند مہینوں میں، ہفتوں میں، سالوں میں، جیسا بھی سلسلہ ہوتا ہے، جیسے ان کو اجازت ملتی ہے، اللہ کا حکم ہوتا ہے، جو بھی ایک غیبی نظام ہے جو میں نہیں جانتا، تو وہ آپ کو آگے لے جاتا ہے اور ایک انسان کی ترقی ہوتی رہتی ہے، اور پھر اس میں آگے سے منازل ہیں، جگہیں ہیں، جگہوں کے نام ہیں، پھر دنیا سے جانے کے بعد معاملات ہیں وہ ہوتے ہیں، پھر دنیا میں جب ہوتے ہیں تب آپ کو کتنی اتھارٹی ہے ملتی ہے، کتنا آپ ٹریول کر سکتے ہیں، پھر اس کی ڈیٹیل بہت زیادہ ہوتی ہے، وہ تو وہی لوگ جانتے ہیں، کیونکہ وہ پھر غیب والی سائڈ پہ چلی جاتی ہے بات کسی حد تک، عام لوگوں کے لیے وہ غیب ہی ہے، کیونکہ ہم دیکھ سکتے ہیں نہ ہم پہنچ سکتے ہیں ایسے، تو بس آج کے لیے میرے خیال سے اتنا کافی ہے، باقی انشاءاللہ آگے ڈیٹیل سے سم ٹائم میں بات کرتا رہوں گا، اس میں پھر ہم اور زیادہ ڈیٹیل میں جائیں گے، ذکر کے بارے میں، لطیفہ قلب کے بارے میں، اور باقی تمام جو لطائف ہیں ان کے بارے میں، آسمانوں کے نام، جگہوں کے نام کے بارے میں، کس طرح اولیاء اللہ زندگی گزارتے ہیں، قرآن شریعت کے مطابق کیا چیزیں ہیں، کیسے چل رہی ہیں، اور ہم لوگ غلط سمجھ ہوتے ہیں لیکن رزق کا معاملہ کیسے چل رہا ہے دنیا میں، جیسے قرآن حدیث میں لکھا ہے، جس کے بارے میں لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے، ہماری نظر میں ہر کامیاب انسان جس کے پاس پیسے ہیں وہ کامیاب ہے، اور جو بیچارہ غریب ہے وہ ناکام ہے، یہ بالکل غلط ہمارا کانسیپٹ ہے، قرآن شریف میں اس کا بالکل ایگزیکٹلی اس کے اپوزٹ وے آپ سمجھ لیں کہ ڈیفائن ہوا ہوا ہے، لیکن
اس کے ساتھ بھی ظاہر بات ہے اور لازمات ہیں، کون کتنا نیک ہے، کون کتنا صبر شکر کرنے والا ہے، وہ ساری چیزیں بھی ٹیلی ہوتی ہیں. اللہ نظام چلا رہا ہے وہ بہتر جانتا ہے. لیکن ایز اے جرنل جو ہے وہ کچھ چیزیں ہیں، انشاءاللہ اس پہ ڈسکس کریں گے. اللہ حافظ.